बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अहबाब। लाइफ लाइन स्टूडियो में आप अहबाब को खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताएंगे जो कि आपकी तमाम तर माली ज़रूरियात को पूरा करने का बायस बनेगा। ये एक ऐसा वजीफ़ा है जिससे आपकी तमाम तर माली ज़रूरियात पूरी हो सकती हैं, लेकिन ये बात याद रहे कि इस वजीफ़े को आप करने से पहले ये बात जान लीजिए कि इजाज़त का अमल बहुत ज़रूरी है, और इसके साथ साथ इस बात को भी मद्देनज़र रखिए कि अगर आप ये वजीफ़ा करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप अपने आप को ज़हनी और जिस्मानी तौर पर तैयार करेंगे। अब ज़हनी और जिस्मानी तौर पर तैयार करने का मतलब क्या है? ज़हनी और जिस्मानी तौर पर तैयार करने का मतलब ये है कि आप पाक साफ़ हों और इसके साथ साथ आप वक्त निकाल कर बैठें जुमे की शाम को मगरिब और इशा के दरमियान का, यानी उस वक्त आपको कोई और काम ना हो, ना ही आप जिस्मानी तौर पर कहीं इंगेज हों। यानी ऐसा नहीं है कि आप चलते फिरते ये वजीफ़ा कर सकते हैं, और ना ही आप जहनी तौर पर कहीं ऑक्युपाइड हों कि आपका जहन कहीं और चल रहा हो और आप ये वजीफ़ा कहीं और बैठ कर रहे हों। तो ये बुनियादी जो बात थी ये आज आपसे शेयर हमने की है। इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आज की इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि वो कौन सी 3 सूरतें हैं जो कि आपकी माली तंगदस्ती को दूर कर सकती हैं, और इन तमाम सूरतों से आपकी माली तंगदस्ती किस तरह से दूर होगी ये भी हम आपको बताएंगे। याद रखिए कि अल्लाह सुब्हाना व तआला इंसान को उसके यकीन और गुमान के मुताबिक अता करता है। जैसा इंसान का गुमान होता है वैसा ही अल्लाह सुब्हाना व तआला उसे अता करते हैं। अमल करने से पहले आप बावुज़ू हो जाएं बेहतर, तो यही तरीक़ाकार है कि आप मगरिब की नमाज़ पढ़ें, और मगरिब की नमाज़ पढ़ने के बाद आप अवाबीन के जो नवाफिल हैं वो उसके बाद वो पढ़ लीजिए, और इसके साथ साथ आप बाद में दुज़ानु होकर बैठ जाइए और अल्लाह सुब्हाना व तआला से दुआ मांगिए कि अल्लाह सुब्हाना व तआला आपके तमाम अमाल कबूल करे और आपको अच्छे अमाल करने की तौफ़ीक दे। तो तरीक़ाकार आपको बताए देते हैं। कॉपी पेंसिल अगर आपके पास है तो संभाल लीजिए ताकि आप उस पर ये लिख सकें, या इसके अलावा हमारी अगर इस वीडियो को आप बार बार देखना चाहें तो भी आपके लिए ये बेहतर है। वीडियो अवेलेबल रहेगी, आप इसे देखते रहेंगे। सबसे पहले तो ये बात याद रहे कि आपने जुमा के रोज़ मगरिब की नमाज के बाद इशा की नमाज से पहले ये 3 सूरतें 11-11 बार पढ़नी हैं, और अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ का नजराना पढ़ना है। ये 3 सूरतें कौन सी हैं? पहली सूरत है अलहम्द शरीफ, आपने 11 दफ़ा इसे पढ़ना है। दूसरी सूरत है सूरह कौसर, और तीसरी सूरत है सूरह इखलास। आपने इन 3 सूरतों का विर्द करना है। 11-11 दफ़ा आप इन 3 सूरतों का विर्द करेंगे, और अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ का नजराना भी पेश करेंगे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इसके बाद आपने 11 मरतबा अलहम्द शरीफ पढ़ना है, 11 मरतबा सूरह कौसर पढ़ना है, और 11 मरतबा ही सूरह इखलास की तिलावत करनी है। आखिर में फिर आपने दरूद पाक पढ़ना है, और दरूद पाक पढ़ने के बाद गिड़गिड़ा कर अल्लाह सुब्हाना व तआला से दुआ मांगनी है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला आपकी तमाम तर नेक हाजात को पूरा फरमाए। हर दौर में फ़िक्र अफलास इंसानी ज़िंदगी का अलमिया रहा है, और इसके ख़ात्मे के लिए कई एक तहरीकें मार्ज़ वजूद में आईं। गुर्बत अफलास को मिटाने के लिए नारा मस्ताना की बदौलत मुख्तलिफ़ अदवार में कई लोगों की लीडरशिप की धाक कायम रही। बड़े बड़े शोरा, उल्मा, फ़िलासफ़र, हुक्मा के आसाब पर रोटी सवार नज़र आती है। इसी को हज़रत फरीदुद्दीन गंजशक्र दीन का छठा रुकन करार देते हैं। तो बकौल किसे सुना कहत साले शो दमिश्क के यारा फरामोशश कर दंद इश्क। जब दमिश्क में कहत साली पड़ गई तो दोस्तों को भूख की वजह से इश्क मोहब्बत को भी भुलाना पड़ गया। लेकिन तुरफा तमाशा ये है कि आज दुनिया के मुख्तलिफ निज़ाम मईशत में इस गुर्बत को ख़त्म करने के लिए जिस कदर कोशिशें की जाती हैं उस कदर ये बढ़ रही है। इस्लाम रोज़ अव्वल से गुर्बत और इसके इलाज, गरीबों के हुकूक की पासदारी और रूहानी के साथ साथ इनकी मादी ज़रूरियात की कफ़ालत भी पूरी करता है और इस पर भी ज़ोर देता है।
اسلامی تعلیمات دولت کی پیداوار اور حصول سے لے کر معاشرے میں موجود تقسیم اور خرچ تک کی ہدایات ارشاد فرماتا ہے۔ اس حوالے سے اسلام کا نظام اقتصاد کس وسعت اور گہرائی کا حامل ہے، اس کا اندازہ اس وقت ہوتا ہے جب قرون اولیٰ کے حقیقی معنوں میں اسلامی معاشی تعلیمات پر مبنی معاشروں کے احوال و واقعات سے آگاہی نصیب ہوتی ہے۔ اسلامی نقطہ نظر سے دولت اللہ تعالیٰ کی ایک امانت ہے، لہٰذا ضرورت اس امر کی ہے کہ مالک حقیقی کی ہدایات کے مطابق اس کو خرچ کیا جائے۔ محنت، کاوش اور جدوجہد کرنا بندے کا کام ہے، لیکن اس پر ثمرات فقط اللہ تعالیٰ کی مرضی اور منشا سے مرتب ہوتے ہیں۔ دولت کو فقط اپنے علم و ہنر کا نتیجہ سمجھنا تعلیمات اسلامی کے منافی ہے۔ قارون اس موقف کا ایک عظیم نمائندہ تھا، تعلق تو اس کا بنی اسرائیل سے تھا، لیکن قوم سے بغاوت کر کے حکومت وقت کا وفادار بن گیا تھا۔ اس کے پاس دولت کے انبار اور خزانے اس قدر تھے کہ طاقتور مردوں کی ایک جماعت اس کے خزانوں کی چابیاں اٹھا سکے، لیکن وہ اپنی قوم کی غربت و افلاس اور زبوں حالی کے احساس سے اس کا دل خالی تھا۔ اس کی قوم نے اس کو سمجھایا کہ اس خداداد دولت سے آخرت کمانے کی فکر کر، غور و غوض کر کہ دنیا میں تیرا کس قدر حصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تجھ پر بے حد احسانات کیے ہیں، تو بھی لوگوں کے ساتھ بھلائی کر، فتنہ و فساد سے گریز کر، کیونکہ اللہ تعالیٰ فساد برپا کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے۔ یہ سورۃ القصص کی آیت نمبر 70 کا ترجمہ تھا، لیکن اس کا جواب یہ تھا کہ یہ ساری دولت میرے علم و ہنر کا نتیجہ ہے۔ بالآخر عذاب الہی کے نتیجے میں وہ اپنے خزانوں اور محلات سمیت زمین میں دھسا دیا گیا۔ آج تک کسی جیولوجسٹ یا ایسٹرونومسٹ کو خبر نہ ہو سکی کہ اسے زمین نگل گئی یا آسمان اچک لے گیا۔ اسلام کی نگاہ میں غربت ایک پیچیدہ مسئلہ ہی نہیں بلکہ ایک مصیبت ہے جس سے پناہ مانگنی چاہیے۔ اسلام نے اس کے ساتھ ساتھ ایک مسلمان کی انفرادی اور سماج کی اجتماعی ذمہ داریوں کے حوالے سے ایسے اصول و ضوابط عطا کیے ہیں کہ جن سے غربت کا خاتمہ ہو اور خوشحالی رواج پائے۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ غربت اور لاچارگی ایمان کی بقا کے لیے بھی سخت خطرناک ہے، بالخصوص اس جگہ جہاں معاشرے میں دولت کی غلط اور غیر منصفانہ تقسیم کے نتیجے میں امیر اور غریب کا فرق انتہا کو پہنچ جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قریب ہے کہ غریبی کفر تک پہنچا دے۔ ایک اور مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ تعالیٰ میں کفر اور افلاس سے پناہ مانگتا ہوں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ دولت ایک انعام الہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑی آزمائش بھی ہے۔ ہمیں اس بات کا احساس کرنا چاہیے کہ جس دولت کو دنیاوی زندگی میں لوگ سامان راحت سمجھ رہے ہیں، کہیں وہ آخرت میں وبال جان نہ بن جائے۔ دنیا کے ہر معاشرے میں چیریٹی ورک ہو رہا ہے۔ کچھ نرم دل اور انسانیت کے غم گسار اپنی مرضی سے غریبوں کی مدد ضرور کرتے ہیں، لیکن اسلام نے زکوٰۃ کی صورت میں ایک مخصوص حصہ ہر صاحب ثروت مسلمان کے مال میں مقرر کر دیا ہے۔ یہ اختیاری نہیں بلکہ لازمی طور پر ادا کرنا ہے۔ حکومت اسلامیہ کا بنیادی فریضہ ہے کہ نظام زکوٰۃ قائم کر کے معاشرے سے غریبی کا خاتمہ کرے۔ صدقہ فطر کے وجوب کی بھی ایک حکمت یہی ہے کہ جو لوگ نادار اور غریب ہیں اور عید کی خوشیوں میں شریک نہیں ہو سکتے، ان کی مدد کر کے انہیں اس قابل بنا دیا جائے کہ وہ بھی عید کی خوشیاں انجوائے کر سکیں۔ علاوہ ازیں کئی ایک جرائم کے کفارہ کے طور پر غربا اور مساکین کی دستگیری کا اہتمام کیا گیا۔ آپ اپنے اعضاء و کبرا کے ساتھ حسن سلوک اور مالی معاونت کی تلقین کر کے خوشحال معاشرے کی بنیاد رکھ سکتے ہیں۔ پڑوسیوں، راہگیروں اور سفید پوشوں کے ساتھ ہمدردی اور تعاون کی تعلیم دی گئی ہے تاکہ افلاس اور تنگ دستی سے چھٹکارا پایا جا سکے۔ آج ہمارے مسلمان معاشرے اگر صرف صحیح معنوں میں زکوٰۃ کی ادائیگی کا ہی فریضہ انجام دیں تو غربت و افلاس دیکھنے کو نہ ملے۔ قرون اولیٰ کے بے شمار ایسے واقعات ہماری تاریخی دستاویزات کی زینت ہیں کہ لوگ زکوٰۃ لے کر پھرتے تھے مگر لینے والا کوئی نہ تھا۔ دولت اور مادیت پرستی کی محبت ایک حد سے تجاوز کر جائے تو کئی ایک فسادات کو جنم دیتی ہے۔ خاندانوں میں دراڑیں پڑ جاتی ہیں، محبتیں ماند پڑ جاتی ہیں اور دلوں میں حسد و بغض جگہ پا کر کئی ایک معاشرتی فسادات کا سبب بنتے ہیں۔ آج ہمارا المیہ ہی یہ ہے کہ مذہب ہو یا سیاست، ہر جگہ مادیت پرستی اخلاقی اور روحانی اقدار کو دھندلا کر رہی ہے۔ معاشی ناہمواری کئی ایک معاشرتی مسائل پیدا کرتی ہے۔ آج مسلم امہ کے پاس بے پناہ دولت کے ذخائر موجود ہیں، لیکن تقسیم اس حد تک غلط کہ ایک ایک حکمران اور سرمایہ دار اربوں ڈالر کا مالک تو دوسری طرف بے شمار بےکس، لاچار اور تنگ دست نان شبینہ کو ترس رہے ہیں۔ خدا خوفی اور اللہ کی بارگاہ میں پیشی کے عقیدے کی کمزوری بظاہر اس کا سبب نظر آتے ہیں۔ اس وجہ سے وہ احباب جو
صاحب ثروت ہیں وہ کوشش کریں کہ اپنے حصے سے غریبوں کا حصہ ادا کریں، اور وہ احباب جو غریب ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر انہیں یقین ہے، اس عمل کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس عمل کی بدولت آپ کی تمام تر نیک اور جائز حاجات کو پورا کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔